أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو اور دبائیں بیل کے بٹن کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے شکریہ السلام علیکم ناظرین نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید امید کرتا ہوں کہ آپ سب نے خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے آمین ناظرین آج میں آپ کو محبوب کے دل میں محبت پیدا کرنے والا نایاب وظیفہ بتانے جا رہا ہوں اس کے کرنے سے آپ اپنے محبوب کو اپنی ہر بات پہ آمادہ کر سکتے ہیں وہ بھی بنا کسی پریشانی یا رکاوٹ کے مگر ایسا کرنے سے پہلے آپ کو ایک کام کرنا لازمی ہوگا اور وہ بھی آپ نے ہی کرنا ہے کسی اور سے مت کروانا اور نہ ہی کسی اور کے کیے ہوئے سے آپ کو اس کا فائدہ ملے گا یہ کام جب صبح آپ فجر کی نماز کے لیے اٹھیں تو آپ نے کچے چاول اور مسر کی دال ساتھ میں چینی اور مونگ کی دال یعنی کہ یہ چار چیزیں چار آئٹم بن جاتی ہیں ان کو لے کر آپس میں مکس کر لینا ہے اور اس کے بعد ان چیزوں پر جو میں آیت بتاؤں گا پڑھ کر پھونک مارنی ہے اور وظیفہ کرتے وقت محبوب کا عکس آنکھوں میں ہو اور اللہ پاک سے اس کی محبت کی دعا مانگنی ہے اور ان چیزوں کو باہر سیر کے بہانے جا کر کسی ایسی جگہ جہاں کیڑے مکوڑوں کا گھر ہو ادھر ڈالنا ہے اور یہ عمل لگاتار 11 دن کرنا ہے حق تعالیٰ نے چاہا تو جلد آپ کو کامیابی ملے گی اور 11 دن ہی کیڑے مکوڑوں کو یہی چیزیں ڈالنی ہوگی آپ کو تو ناظرین یہ وظیفہ میں آپ کو سکرین پر دکھا رہا ہوں آپ نے ان چیزوں پر سورۃ الانفال کی آیت نمبر 62 اور 63 کو 33 بار پڑھنا ہے اول آخر درود ابراہیمی صرف ایک ایک بار پڑھنا ہے اور ان کو مکس کر کے کیڑوں مکوڑوں کو کھلا دینا ہے تو حق تعالیٰ نے چاہا تو انشاءاللہ آپ کا محبوب آپ کی محبت میں بے پناہ تڑپ کر واپس آپ کی طرف آ جائے گا تو ناظرین یہ تھا میرا آج کا وظیفہ اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ شکریہ